बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सारा इंतज़ाम कंपनी के ज़िम्मे था। टिकट और होटल का एड्रेस मुझे दे दिया गया था। मैं खुशी खुशी घर में दाखिल हुआ और दरवाजे से ही चलाने लगा। अम्मी अम्मी मुझे कंपनी तुर्की भेज रही है। वहाँ मुझे कुछ अरसे के लिए क़ियाम करना था। अम्मी ने मुस्कुराते हुए बस माशाल्लाह कहा और पूछने लगी कब जाएगा। लेकिन माँ की खामोशी में एक अजीब सा तूफान महसूस हो रहा था। दिल में एक डर था, बस दिल ही दिल में दुआ मांग रहा था कि अम्मा मुझे जाने से ना रोके। कहीं अम्मा के आंसू ना आ जाएं, वरना अब्बा से इजाज़त लेनी मुश्किल हो जाएगी। अब्बू ने सिवाय नसीहत के कोई इतराज़ ना किया। वहाँ नमाज की पाबंदी करना, जुमे के लिए ज़रूर जाना मेरी और ख़ानदान की इज़्ज़त के साथ साथ मुल्क की इज़्ज़त और आबरू का पात। इस वक्त अब्बू की वो नसीहतें, वो बातें सिर्फ इसलिए तवज्जो से सुनने की अदाकारी की थी कि उन्होंने जाने की इजाज़त दे दी थी, वरना ना ज़हन तो इन बातों की ख्याली तस्वीर बना रहा था। जो मेरे कोलीग दफ्तर में आते मुंह बना बना कर कह रहे थे, तुर्की इस्तांबुल। ओए यार, रात जैसे तहस गुजर गई। सच तो ये है कि ख्यालों में गुजर गई। सुबह अम्मा ने बड़े चाव से नाश्ता बनाया और साथ में आर्डर था कि अच्छे से खा लो, वहाँ पता नहीं क्या गंद मिलेगा। अब्बा एयरपोर्ट पर खुद छोड़ने आए, कांधों पर हाथ रखा और बोले चलें फिर। मैं मुस्कुराया और कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा। मैं जानता था कि अब मुझे अच्छी खासी तनख्वाह मिलने वाली है। जहाज में सवार हुआ, कुछ घंटों में तुर्की के सबसे बड़े शहर इस्तांबुल में पहुंच गया था। होटल में गया जो मेरे लिए पहले से बुक था। सफर की थकावट के बायस फौरन अपने आप को बेड पर गिरा दिया। अलियल सुबह में होटल से बाहर आया और एक तरफ चलना शुरू कर दिया। इमारतें देखने के काबिल थीं, सड़कें अच्छी और कुशादा थी। पराए देश में हर कोई अपना ढूंढता है, कोई तो हो जो वतन की बोली बोले। बस इन्हीं सोचों में गुम मैं सड़क किनारे चल रहा था। सड़क पर मैंने लोगों का हजूम देखा। मेरे लिए बायसे ताज्जुब था, ये लोग भी हमारी तरह किसी हादसे या वाक़यात पर रश बना लेते हैं। मैं भी देखने की कोशिश में लग गया, लेकिन हजूम की वजह से देख न पाया। नीचे झुककर एक बार फिर कोशिश की तो बस इतना सा ही महसूस हुआ कि एक बंदा सड़क पर लेटा है, लोग इस पर पैसे फेंक रहे थे। अजीब रस्म है, ये कहते हुए मैं पीछे हटा और चलने लगा। चंद कदम ही चला के दिल बजने लगा, कदम आगे न बढ़े। वो मर चुका है कि आवाज़ों ने मुझे चलने न दिया। जैसे कोई अपना हो। मैंने इसके जूतों के सिर्फ तलवे देखे। अब मैं पूरी ताकत से लोगों को हटाता हुआ इसके जिस्म बेजां के सराहने जा पहुंचा। मैं एक हाथ से पैसे हटाने लगा तो दूसरे हाथ की आसीन से आंसू समेटने लगा। जब देखा तो वो बड़ा थका हारा लग रहा था। कपड़े फटे पुराने और खाकलुदा थे। उसका खून बह चुका था। उसका पासपोर्ट और कुछ कागजात जेब में थे। वो मंडी बहाउद्दीन का था। मेरा आबाई इलाका भी वहीं था। मैंने लोगों से कहा कि वो अपने पैसे वापस उठा लें, वो लावारिस नहीं है। मैंने अपनी कंपनी से राब्ता किया और मैनेजर से कहा कि मेरे भाई की वफात हो गई है, मुझे मदद की ज़रूरत है। इसने कहा कि आप सब्र से काम लें और आराम से एड्रेस पूछ कर बताएं। वो अपने साथ एक एम्बुलेंस लेकर आ गए। हमने जनाजा उठाया और साथ ले गए। कुछ कानूनी मराहल के बाद हमें मैयत की तदफीन की इजाज़त मिल गई। मैनेजर साहब और मैं कब्र पर बैठे थे। मैं इस सोच में था कि इसके भाई बहनें, माँ बाप और दोस्तों अहबाब का हजूम होता, लेकिन दो अनजान लोग खड़े थे जो इसको जानते तक न थे। मैं मुसलसल इसके खानदान के मुतालिक सोच रहा था। दूसरी तरफ पुलिस का कहना था वो गैर कानूनी हमारे मुल्क में आया और यूरोप जा रहा था। यहाँ इसकी मौत पर एजेंट इसको छोड़कर फरार हो गया था, इसलिए शायद लोग इसको लावारिस समझकर इसके कफन दफन के लिए पैसे इसके जनाजे पर फेंक रहे थे। मैं होटल आया, कभी सोचता कि इसकी माँ ने भी इसको आंसू छुपाकर रुखसत किया होगा। इसने क्यों गैर कानूनी सफर का इंतखाब किया? क्या इसको यूरोप जाकर अय्याशी करना थी या वो रिज़्क कमाना चाहता था? मैं मुसलसल सोच रहा था, न जाने क्यों इस सफर का नतीजा क्या हो सकता था। जो माँ रो कर रुखसत करती है, वो कभी इस बेटे की कमाई से अय्याशी नहीं करती, वो तो अपने हिस्से की रोटी भी दे देती है, बस इस बात पर कि इसका लाल इसके सामने रहे। अगर माँ को इस सफ़र का हाल पता चल जाए तो कोई माँ अपने लगते जिगर को इन इंसानी सौदागरों के हाथ में ना दे।
یہ شاہد کون تھا؟ اس کی داستان کیا تھی؟ یہ اکیلا نہیں تھا، اس جیسوں کا پورا ٹینکر بھرا تھا۔ میں کچھ سوچ کر ہوٹل کی لابی میں آیا، سوچا اس کا ایڈریس تو میرے پاس ہے، کیوں نہ میں اس کے گھر والوں کو خط لکھ کر اس کی موت کی اطلاع دے دوں۔ کوئی مر جائے تو کیسے مطلع کیا جاتا ہے مجھے نہیں معلوم تھا۔ ماں جی، لکھا تو کاغذ میرے ہی آنسوں سے بھیگ جاتا۔ ماں کو بیٹے کی موت کی اطلاع دینا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ مجھے اس دن پتہ چلا، باپ کا نام لکھا، ذہن نے لفظوں کا ذخیرہ چھین لیا۔ بھائی بہن کون ہے اس کے گھر میں جس کو بھی یہ المناک خبر سناؤں؟ بس دل کی مان لی۔ پہلے گھر کے حالات جانتا ہوں پھر بتاؤں گا۔ اب میں نے کاغذ اٹھایا اور میں محمد شاہد بن گیا اور سب گھر والوں کا تفصیل سے حال دریافت کیا۔ آخر میں بس اتنا ہی لکھا کہ میں منزل مقصود پر پہنچ گیا ہوں۔ علاقہ آبادیوں سے دور ہے، اس پتے پر خط لکھ دے، مجھ تک پہنچ جائے گا۔ مجھے 2 ہفتے انتظار کرنا پڑا اور آخر کار شاہد کے گھر والوں کا خط آیا۔ خط پڑھنا شروع کیا تو آنکھیں برسنے لگی۔ اس کی ماں نے بڑے اہتمام سے خط لکھوایا تھا، پتر تیری اطلاع ملی، خوشی کا عالم بتا نہیں سکتی، بس فوراً شکرانے کے نفل ادا کیے۔ میرا دل بڑا پریشان تھا۔ اب تیری ماں کو نیند آ جائے گی پتر، تجھے پتہ ہے نا تیری اماں نے تیری دونوں بہنوں شاہدہ اور پروین کا زیور بیچا ہے، ان کے سسرال والے دہاڑے مانگتے ہیں۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ میرا ایک پتر ہے، اتنی جلدی نہیں بیاہ سکتی، 6 مہینے تو دو، اللہ بھلا کرے۔ تیری پھوپھی کا وہ مان گئی ہے۔ چھوٹی سمیرا نے بڑا تنگ کیا تھا، کہتی ہے میں بھائی کا سہارا بنوں گی اور BA کر کے استانی لگوں گی۔ سائدہ نے بھی 7ویں میں پہلی پوزیشن لی ہے۔ پتر دار روٹی جلتی رہے گی، بس قرضوں والوں نے بڑا تنگ کیا ہے۔ کالو روز دروازے پر آتا ہے، اس کمینے کا کچھ جلدی کر دینا، جوان بچیوں والا گھر ہے، لوگ باتیں کریں گے۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ 2 مہینے کا ٹائم دے، تیرا 80,000 اکٹھا ہی منہ پہ مار دوں گی۔ تیرے ابا کو تیری بڑی یاد آتی ہے پر کسی سے کہتے نہیں ہیں، ان کی آنکھوں کا دوبارہ آپریشن کروانا پڑے گا۔ ٹھیک نظر نہیں آتا پتر، خط ضرور لکھنا۔ خط ہاتھ میں لیے میں روتا ہوا شہد کی قبر پر آ گیا۔ میں اس کا مجرم تھا، میں نے اس کو غلط سمجھا تھا۔ وہ عیاشی کرنے کے لیے نہیں بلکہ 4 بہنوں کی ڈولیوں کو اٹھانے کے لیے تاریخی میں سفر کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ نہ جانے کتنے شاہد ان راہوں پر اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں۔ اسلام نے بیٹی کو بوجھ نہیں بنایا، رحمت بنایا ہے، پر ہم نے جہیز کے نام پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کو بوجھ بنا دیا ہے۔ کیا ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کی رخصتی کے لیے قرض لیا تھا؟ کیا صحابہ بھی بیٹیوں کی ڈولیاں اٹھانے کے لیے مشکلات سے دوچار ہو جایا کرتے تھے؟ بس میں نے اس کی قبر پر بیٹھ کر فیصلہ کیا کہ جب تک قرض ادا نہیں ہوتا، بہنوں کی شادی نہیں ہو جاتی، تمہیں مرنے نہیں دوں گا۔ آج سے تم میرے ساتھ رہو گے۔ پھر کیا تھا، میں نے جلدی ہی ماں کو قرض ادا کرنے کے لیے رقم بھیج دی۔ خط و کتابت کا سلسلہ اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ اب مجھے وہ اپنا ہی خاندان معلوم ہوتا تھا۔ شاہدہ اور پروین کی شادیاں رکھ دی گئیں۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ بھائی باہر ہوتا ہے، کوئی کسر نہ رہے۔ میں قصوروار کس کا بنوں؟ کیوں سیاستدان کوئی قانون نہیں بناتے؟ یہ دیکھا دیکھی میں کیوں لوگ غیر قانونی دوسرے ملکوں کا رخ کرتے ہیں؟ اسلامی ملک چھوڑ کر کیوں کفر کا منہ کرتے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ایک ہمسایہ کا لڑکا اچھے پیسے کما رہا ہے، یہ جانے بغیر کہ وہ کیا بیچتا ہے، کیا کرتا ہے۔ ہر آنے والا خط مجھے رلا دیتا تھا۔ یوں ہی 2 سال کا عرصہ گزر گیا۔ کمپنی کی طرف سے مجھے چھٹی ملی اور پاکستان جانے کی تیاری شروع ہو گئی۔ دل میں ایک ڈر سا تھا، اب کیا کیا جائے؟ خیال آیا 2 سال شاہد بن کر گزر گئے، اب چھٹی کے دنوں میں شاہد کا دوست بن کر اس کے گھر والوں سے ملنے جاؤں گا۔ بہنوں کے لیے طوائف لیے، اب تو شاہدہ کے گھر بیٹے کی ولادت ہو چکی ہے، اس کے لیے کھلونے اور کپڑے لیے۔ جیسے ہی میں پاکستان پہنچا، میرا دل چاہتا تھا کہ میں فوراً ہی شاہد کے گھر پہنچ جاؤں، لیکن کیا کرتا، امی اور ابو ایئرپورٹ پر خود لینے آئے تھے۔ ابو نے 2 دن کی چھٹی لے رکھی تھی، اس لیے 2 دن گھر میں گزارے۔ تیسرے دن یہ کہہ کر نکلا کہ ایک دوست کی امانتیں ہیں، اس کے گھر پہنچانی ہے۔ میں نے شاہد کی طرف پہلے ہی لکھ دیا تھا کہ میرا بہت اچھا دوست ہے، اس لیے سب کو میرا انتظار تھا۔ جیسے ہی میں پہنچا، سب بہنیں دروازے پر آ گئیں۔ شاہدہ اور پروین بھی آئی ہوئی تھی۔ میرا دل چاہتا تھا کہ اس کے ابو امی کو گلے لگا کر چیخ چیخ کر روں، اپنا من ہلکا کروں۔
لیکن مجھ میں ہمت کہاں تھی کہ میں ان کو بتا سکتا۔ مجھے شاہد بنے 7 سال بیت گئے، بہنوں کی شادیاں ہو گئی، بس ایک کام رہ گیا تھا۔ اماں کہتی ہے پتر شاہد ماں کی آنکھیں بند ہونے سے پہلے اپنی شکل دکھا جا۔ اب تو خوابوں میں آتا ہے تب آئے گا جب ماں مر جائے گی، جس کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ ایسی کتنی ہی لاشیں ہیں جن کی آوازیں ہمیں سنائی نہیں دیتی، لیکن وہ اپنے وجود کا کسی نہ کسی صورت میں اظہار ضرور کرتی ہیں۔ ہم انہی کی شناخت استعمال کر کے نئے لوگوں کو انہی راہوں کے مسافر بنا دیتے ہیں۔